अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, हमने देखा कि ऑस्ट्रेलिया में साहिल समुंदर के करीब सिडनी में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जहां पर दो शख्स के बारे में बताया जाता है कि वहां पर मौजूद कुछ लोगों पर फायरिंग शुरू कर देते हैं और उसके नतीजे में अभी तक की इत्तलात के मुताबिक इनिशियल रिपोर्ट जो थी वो 12 अफराद के हलाक होने की थी। उसके बाद तादाद बढ़ती हुई दिखाई देती है, मगर इसके बाद सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बरपा हो गया और वो तूफ़ान प्रोपोगंडे का था, पाकिस्तान के खिलाफ था। बताया ये जा रहा था इन सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए या फैलाया ये जा रहा था कि ये जो शख्स है फायरिंग करने वाला, इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और ये मुसलमान है। बट जब वहाँ की पुलिस ने तहकीक की और सिडनी पुलिस ने जो इनिशियल रिपोर्ट्स जमा कराई हैं उसमें ये बात वाज़े और सामने आई है कि इसका ताल्लुक़ कतई पाकिस्तान से नहीं था, जबकि अलबत्ता अभी भी कुछ जो तहकीकात है वो जारी हैं और एक ज़राए के मुताबिक तो तहकीकात को रोक भी इसलिए दिया गया है क्योंकि जो इनिशियल और एंडिंग फाइंडिंग्स हैं वो आपस में मेल खाती हैं और इन्वेस्टिगेशन जो है उसमें हमला आवर बाप और बेटा निकले हैं। पुलिस का मज़ीद मुल्ज़िमान की तलाश का ऐलान जो है वो ख़त्म करने का ऐलान जो है वो सामने आया है, लेकिन न्यू साउथ वेल्स पुलिस ने वाक़े की मुकम्मल तफसील अभी जो है वो शेयर नहीं की है। जब ये तफसील सामने आएगी तो उस पर मज़ीद बात की जाएगी, मगर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये पहली बार नहीं है कि सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए हर्जा सराई की गई है या प्रोपोगेट किया गया है। जब भी कोई वाक़या पेश आता है तो भारतीय अकाउंट्स, अफ़गानिस्तान से ऑपरेट होने वाले अकाउंट्स, यहाँ तक कि इज़राइल की फंडिंग से चलने वाले अकाउंट्स भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तानी रियासत के ख़िलाफ़ प्रोपोगेट करते हैं। हमें ज्वाइन किया इस पर बात करने के लिए ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब ने। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने वक्त निकाला। ये जो वाक़या पेश आया है सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, इसको इनिशियली जोड़ा जा रहा था कि शायद ये पाकिस्तान से आया हुआ शख्स था जो 90s में आया था और इसने सब कुछ किया है, लेकिन अभी की जो इतलात हैं उसके मुताबिक ये शख्स तो भारतीय निकला। ये जो अकाउंट्स ऑपरेट हो रहे हैं इस पे स्टेट मिनिस्टर तलाल चौधरी साहब भी बहुत बोले हैं। उन्होंने कहा है कि हम बहुत ही कीन ऑब्जर्वेशन रखे हुए हैं, देख रहे हैं, इन अकाउंट्स को ब्लॉक भी किया जा रहा है और ज़ाहिर कॉन्टैक्ट भी किया जाएगा। मगर ये पहला वाक़या नहीं है ब्रिगेडियर साहब कि जब कोई वाक़या पेश आता है तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़ौरन से ट्रेंड शुरू हो जाता है। देखिए, इट शुड बी अंडरस्टूड कि हमारा असली दुश्मन जो भारत है वो जख्म चाट रहा है मार्काए हक के, और वो इस दर पे है कि उसे कोई मौका मिले कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए या पाकिस्तान को कोई किसी भी किस्म का उसकी रेपुटेशनल गज़न पहुंचे, और जहां भी उसे कोई डे लाइट नज़र आती है तो वो उसमें एक्सप्लॉइट करता है। और ये भी कोई इसमें डाउट नहीं है कि इजराइल और अमेरिका का जो गाठजोड़ है उसका कोई डाउट नहीं है। कतर में भारतीय नेवी के अफसरान और सेलर्स स्पाइंग करते हुए पकड़े गए थे इजराइल के लिए, और यहाँ जब ईरान की और इजराइल की जंग हुई तो भारत अफगानिस्तान का जो उनके शहरियों का गठजोड़ निकला जिन्होंने अटैक्स जो ईरानियन लीडरशिप पे उसको डायरेक्ट करवाए थे। तो ये गठजोड़ कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये तवातर से कल से ये पैरानॉइड हुए हुए हैं इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स। और ये ANI, माइंड यू, ये वो एजेंसी है जिसने 750 से ज़्यादा फेक वेबसाइट्स चलाई थी। डिसइंफॉर्मेशन लैब केस था बड़ा मशहूर जिसमें ये बाद में इनकी जगहसाई हुई, और उसी किस्म का काम अब कर रहे हैं। यरूशलेम पोस्ट में उसको पहले गलत सलत खबर बग़ैर तहकीक के उसका जो बैकग्राउंड है वो पाकिस्तान के साथ जोड़ दिया जो अटैकर था, और ANI ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उसको वायरलिटी दी। तो ये तो एक फैक्ट्स हैं जो सबको मालूम है कि ये झूठ बोलते हैं और कोई वो मौका नहीं छोड़ेंगे कि पाकिस्तान को नुकसान ना पहुंचे। मगर अभी तो जो आजकल ज़माना ऐसा है कि इसमें आप बहुत देर तक सच को छुपा नहीं सकते। तो ये जो अटैकर है इसकी जो आइडेंटिटी है वो भारतीय नजाद साबित हो रही है, और जो वाइफ थी जिसका जो फादर था अटैकर का और जो खुद भी इस हमले में शामिल था वो इटालियन निकली है और नेचुरलाइज्ड ये ऑस्ट्रेलियन सिटीजन है। 1998 से शहरियत अख्तियार की हुई है। पाकिस्तान से उसका ताना बाना जोड़ना, बल्कि उसके पास से असलहा भी निकला है। 10 साल पहले उन्होंने असलहे का लाइसेंस भी ले रखा था। 6 हथियार बताए जा रहे हैं, इससे ज़ायद भी हो सकते हैं जो बरामद किए गए हैं। बट ये पहला मौका नहीं है ब्रिगेडियर साहब कि हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनली
جب بہت سارے حقائق سامنے آتے ہیں تو اسے آلریڈی پہلے بہت ساری چیزیں پھیل چکی ہوتی ہیں. فار انسٹنس یہ آج کا واقعہ جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں ابھی، اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر سے بہت سارے ایسے اکاؤنٹس آپریٹ ہونے کا انکشاف ہوا تھا جو بہار الیکشن سے پہلے ایکٹیو ہوئے اور جنہوں نے پاکستان کے خلاف یا پاکستان مخالف پروپوگنڈا جو ہے اس کو اسپریڈ آؤٹ کیا. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ریاست اس میں کیا کردار ادا کر سکتی ہے اور ڈپلومیٹکلی ہم اس کو کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، یو ہیو ٹو بی کانفیڈنٹ. آپ پورے اعتماد رہیں، آف انٹرنیشنل لا رہیں سفارتی سطح پر، اور یہ جو ایپسٹیمک سطح پر جو میڈیا کردار ادا کر رہا ہے یہ کردار ادا کرتا رہے، دنیا کو حقیقت سے روشناس کروائیے، اور اس کو جھوٹ جو ہوگا وہ سامنے آ جائے گا، اور ہمیں جو ہمارے دیگر حلیف ممالک ہیں ان کی طرف بھی ان کے جو میڈیا ہے یا ان کی جو سفارتی ذرائع ہیں اس کو بھی سینسٹائز کرنا ہے. اب دیکھیے، یہ ایران میں جو کچھ ہوا تھا اس میں جو افغانی انوالو نکلے تھے، اور اس کے بعد 5 لاکھ افغانیوں کو انہوں نے ڈیپورٹ کیا، اور اب بھی جو افغانستان ہے وہ ہندوستان کی زبان بول رہا ہے، اور بھارتی چینل جو ہیں وہ ایک اسرائیل کا جیروسلم پوسٹ ہے اس کا حوالہ دے رہے ہیں. تو یہ سب ایک پاکستان دشمنی میں متفق ہیں. ہمیں اس کا ادراک ہونا چاہیے اور کانفیڈنٹلی اس کا مقابلہ کرنا چاہیے، کیونکہ دنیا میں دیکھیے اس وقت جتنے 5 کیپٹل ہیں جو آپ کی اس وقت آپ کا انفلوئنس بھی ہے ان میں، جس میں واشنگٹن ہے، تہران ہے، ریاض ہے، اور چائنا ہے، ایون رشیا ہے. تو اس میں ہمیں قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، وہ صرف اس وجہ سے کہ ہمارا جو بیانیہ ہے وہ حقیقت اور سچ پہ مبنی ہے. جب آپ جھوٹ کا تومار باندھیں گے جس طرح کہ انڈین میڈیا باندھتا ہے تو اس کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کو بھی زخم پہنچتی ہے، اور اوور اے پیریڈ آف ٹائم پھر اس کو لوگ انٹرنیشنل کمیونٹی سیریس لینا چھوڑ دیتی ہے. اور دیکھیے آسٹریلیا اٹ سیلف اس نے کتنا سرکمسپیکشن کا مظاہرہ کیا ہے، بڑی میچورٹی کے ساتھ اس کی لیڈرشپ نے سٹیٹمنٹ دی ہے. ابھی تک وہ کیئرفل ہیں، فائنل سٹیٹمنٹ ہر اینگل کو چھان بین کر کے فائنل سٹیٹمنٹ دیں گے، اور انہوں نے کوئی نی جرک ریئیکشن نہیں کیا جس طرح کہ یہ بھارتی میڈیا کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ 5i اس کی معاونت ان کو حاصل ہے، تو ان کے پاس یہ زیادہ انفارمیشن ہوگی، اور اگر کوئی ایسی چیز ہوتی جس میں کوئی انوالومنٹ ہوتی تو وہ فوراً سامنے آ جانا تھا. بٹ یہ چونکہ ان کا اپنا شہری ہے اور انڈین اس کی پرابیبلی روٹس ہیں، اور اب how do you see that will it affect the image of Indian diplomacy؟ کیونکہ مئی کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ ان کو بہت سارا نقصان اٹھانا پڑا تھا. ایوری لائی دیٹ دے اسپیک اور وچ از کالڈ آؤٹ اس کا امپیکٹ ہوتا ہے جی. اور وہ اگر اس مرتبہ بھی اف دے ڈونٹ کم آؤٹ اسمیلنگ ویری نائس تو ظاہر ہے اس کی جو ڈپلومیسی اس کو بھی زخم پہنچے گی. ریپوٹیشنل لاس بہت زیادہ ہوتا ہے کہ اتنا بڑا ملک جو ایک جمہوریت بڑی ہونے کا دعوے دار ہے اور اس کا جو میڈیا ہے وہ حقائق کو پرکھے بغیر جھوٹ جو ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کرے، تو دس از ناٹ ٹیکن پازیٹیولی انٹرنیشنل کمیونٹی میں، اینڈ شوڈ ناٹ بی ٹیکن فار گرانٹیڈ فرام پاکستانی سائڈ، کیونکہ یہ ٹائم ہے کہ ہمیں بھی یہ بتانا ہے دنیا کو کہ کس طریقے سے اتنا لمبا عرصہ برداشت کیا ہے، اور اب یہ پروپوگیٹ جو کر رہے ہیں ان کو پکڑنا بہت ضروری ہے. بہت شکریہ بیگی صاحب، آپ نے وقت نکالا، اور یہ انتہائی ایک سینسٹیو ایشو ہے. یہ پہلی بار نہیں ہے کہ پاکستان کے خلاف اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں، بلکہ مئی کے کانفلکٹ کے دوران بھی ایسے اکاؤنٹس آپریٹ ہوئے جو صرف ایک اسپیسیفک ٹائم کے لیے آپریٹ ہوئے، پاکستان کے خلاف بری باتیں کہنے کے لیے آپریٹ ہوئے، نیریٹ سیٹ کرنے کے لیے، ٹرینڈ سیٹ کرنے کے لیے آپریٹ ہوئے. وہ تمام تر کا تانا بانا جو ہے وہ افغانستان، بھارت سے جا کر ملتا ہے، یہاں تک کہ اسرائیل سے بھی فنڈنگ لے کر یہ اکاؤنٹ چلتے ہیں جو کہ صرف اور صرف پاکستان کے خلاف دنیا بھر میں برے امیج کو اجاگر کرتے ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ اسٹیٹ نے یہ تمام تر چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے ایک اہم فیصلہ کیا ہے، اور امید یہی ظاہر کی جا سکتی ہے کہ انٹرنیشنلی بھی اس چیز کو اٹھایا جائے، تاکہ نہ صرف آسٹریلین گورنمنٹ کے ساتھ اس لیول پر بلکہ پوری دنیا میں جہاں جہاں بڑے پلیٹ فارمز ہیں وہاں پاکستان بتائے کہ صرف ڈیجیٹل دہشت گردی پاکستان کے اندر یا پاکستان کے اندرونی معاملات میں نہیں ہو رہی ہے، بلکہ یہ اکراس دا ورلڈ پاکستان کے خلاف پروپوگیٹ کرنے کے لیے ہو رہی ہے. ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان تحریک انصاف کی سیاست اب فقط اعلانات، بیانات، وعدے، لارے اور کمیٹیاں توڑنے، بنانے اور جلسے، دھرنوں اور تحریک چلانے کی تاریخیں دینے تک ہی محدود رہ گئی ہے. تحریک انصاف کی سابقہ قیادت
सीनियर जो क़यादत मौजूद है उस पर तनकीद करती नज़र आ रही है, उन पर इल्ज़ामात लगाने तक महदूद है, जबकि मौजूदा क़यादत आपस में इल्ज़ाम तराशी और इख्तलाफात का शिकार हो चुकी है। जबकि दूसरी जानिब पार्टी को माली मुश्किलात का भी सामना है, जिसके लिए बार बार चंदा इकट्ठा करने की मुहिम चलाई जाती है। तहरीक इंसाफ की साबिक सीनियर क़यादत हो या फिर पार्टी की मौजूदा क़यादत, कोई भी मौजूदा हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के ज़रिए ना तो इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन बना सका और ना ही पार्टी का सियासी मुस्तकबिल अब महफूज दिखाई दे रहा है। लिहाजा जिस तरह बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जेल से बाहर निकलने में नाकाम रहे, ठीक वैसे ही पार्टी का सियासी मुस्तकबिल भी कुछ ख़ास रोशन दिखाई नहीं देता। फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल होने से ये भी कयासा राइयाँ की जा रही हैं कि शायद बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पार्टी की क़यादत के कुछ लोगों को 9 मई के केसेस में सज़ा सुना दी जाए और पार्टी को कलादम भी करार दे दिया जाए। इस हवाले से तहरीक इंसाफ क़यादत ने जारहाना पॉलिसी को कदरे तर्क किया है, मगर अभी भी क़यादत में बयानात जो हैं वो दिए जा रहे हैं और इख्तलाफात भी मौजूद हैं बयानात को लेकर। हुकूमत मुतमईन है कि अपोजिशन के नाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुक्कू ठप दिया गया है और इत्तेहादी के नाम पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर आइन साजी और हर मुश्किल काम में साथ मौजूद है, मगर बदले में ना तो पीपल्स पार्टी को कोई वजारतें चाहिए और ना ही तरक्याती फंड्स का कोई ज़्यादा ख़ास इशू है। लिहाजा अच्छे बच्चे की तरह पीपल्स पार्टी भी लीगी हुकूमत के साथ मौजूद है। मौलाना फजल रहमान की जमात जो जलसों और धरनों की तारीख रखती है, वो भी वक्त की नज़ाकत को देखते हुए फ़िलहाल खामोश है। जबकि जमात इस्लामी ने कराची में ट्रैफिक हादसात का इशू बनाकर एहतजाजी धरनों की हल्की फुल्की मौसीकी शुरू करने का ऐलान किया है, मगर हुकूमत के रास्ते में इस वक्त कोई वाज़ेह बड़ी मुश्किल नज़र नहीं आती कि इंसाफ और उसकी क़यादत का सियासी मुस्तकबिल और मुल्क में जारी सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा कैसे मुमकिन हो पाएगा। इस पर बात करेंगे। पैनल में इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मैं ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादर मंदोखेल साहब ने और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अली गौहर बलोच साहब ने। कुछ ही दिन में हमें सैयद अली बुखारी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो भी ज्वाइन करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हम अली गौहर बलोच साहब से आगाज़ करते हैं। चूँकि तलाल चौधरी साहब जो कि वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला हैं, उन्होंने आज प्रेस ब्रीफिंग की, मीडिया से गुफ्तगू की और ऐसा महसूस हो रहा है अली गौहर बलोच साहब के तमाम तर वो अकाउंट्स जो सोशल मीडिया के थ्रू प्रोपोगेट कर रहे हैं या जो हुकूमत बता रही है कि उन्होंने पॉइंट आउट किए हैं, कुछ उसमें से अफ़गानिस्तान से ऑपरेट होते हैं और साथ ही साथ उन्होंने बताया भी है कि कैसे अफ़गान पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट में उनसे ट्वीट हुई और इसके अलावा पैसे लेकर भारत के हक़ में ट्वीट्स करना और वगैरह वगैरह। सीम्स लाइक कि आप लोग एक बड़ा क्रैकडाउन जो एक पार्टी के ऊपर हो रहा था ऑन रियल ग्राउंड्स, अब वो डिजिटल क्रैकडाउन भी हो रहा है। तो ये मुश्किल नहीं हो जाएगा ये तय करना कि कौन सा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बंदा है या कौन सा वाकईतन प्रोपोगेट कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात ये है फरवा साहिबा कि ये तो बड़ी क्लियर बात है कि पाकिस्तान को जो जो चैलेंजेस हैं उनमें एक ये बहुत बड़ा अलमिया है जिसमें डिजिटल दहशतगर्दी का भी है। और ये नहीं कि आज मिनिस्टर ऑफ स्टेट ने ये बयान दिया है तो उसके बाद मतलब है इस पर कोई एक्शन होगा। आपको पता है कि बारहा दफ़ा हुकूमत की तरफ से और बारहा दफ़ा ISPR और हमारी अफवाज की तरफ से भी ये चीज़ें आई हैं कि हमारे मुल्क के मुख्तलिफ चीज़ों को सोशल मीडिया के ज़रिए टारगेट किया जाता है। और जाहिर है इस टूल को पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की अफवाज के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़, अपने सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ PTI के लोग जो हैं वो सरे फहरिस्त हैं। इनको चाहे भारत के बयानिए के साथ बयानिया मिलाना पड़े, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया हो, ये उधर जाते हैं। ये कभी भी आपको आप देखेंगे कि इनके बानी की तरफ से या इनकी मेन लीडरशिप लेकिन मैं यही तो बुनियादी सवाल है गुरबुल साहब, क्योंकि हाउ वुड यू डिस्टिंग्विश बिटवीन डिफरेंशिएट बिटवीन के ये जो अकाउंट्स हैं ये वो अकाउंट कुड बी पॉसिबल कि हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी यही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही हो जो अभी हम एज अ नेशन फेस कर रहे हैं, वो भी शायद ओन नहीं करें। नहीं, देखें, आप देखें कि 2-3 अकाउंट जो हैं, पहली बात तो है कि बानी PTI का ट्विटर अकाउंट कहाँ से ऑपरेट होता है, फिर उसके बाद इनकी बहनों के अकाउंट्स कहाँ से ऑपरेट होते हैं, ठीक, और फिर इनके कुछ लोग हैं जो ऑलरेडी बाहर बैठे हुए हैं, कुछ व्लॉगर्स हैं, कुछ जो मतलब है कि इनकी पार्टी के लोग हैं, कुछ जो बाहर काफ़ी अरसे से वो सेटल हैं, वो लोग वो भी इनकी टीम का हिस्सा है।
تو یہ ان کے آپ کو یاد ہوگا نا وہ ٹائم جب دیکھیں نا جب یہ مارکہ حق کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو اتنی بڑی کامیابی سے نوازا اور عزت سے، اور جس وقت ہمارے فیلڈ مارشل باہر امریکہ گئے ہیں تو وہاں پر ان کو گالم گلوچ کرنے والے سوشل میڈیا پر اور فزیکلی ان کے خلاف پروٹیسٹ کرنے والے، گندی زبان استعمال کرنے والے کون لوگ تھے؟ پی ٹی آئی کے لوگ تھے. تو اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ یہ لوگ ہیں. ہاں اگلی بات یہ آ جاتی کہ یہ اکاؤنٹ کون چلا رہا ہے، کہاں سے چلا رہا ہے. اب ظاہر جدید دور ہے جہاں پر یہ باہر سے چیزیں آپریٹ ہوتی ہیں، وہاں پر یہ پتہ چلانا بھی کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا کہ کون سا بندہ چلا رہا ہے. لیکن اگر ہم اس کو ایک براڈر اس میں اگر ہم دیکھیں تو پھر بڑی کلیئر بات ہے کہ اس میں صف اول پہ پی ٹی آئی کے ہی لوگ ہیں. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو کریک ڈاؤن ہے اس میں بہت ساری چیزیں آپ کی گفتگو سے لگ رہا ہے، اور طلال چودھری صاحب نے بھی جو گفتگو میڈیا کے ساتھ کی ہے، قادر مندوقل صاحب، سیمز لائک کہ گورنمنٹ بہت حد تک بہت ساری چیزوں کو ریکور کر چکی ہے. لیکن میرا یہاں پہ بنیادی سوال یہ ہے، اور بینگ اے جرنلسٹ بھی ہے. فار انسٹنس میں ایک ایگزامپل کوٹ کرتی ہوں شہباز گل کی. شہباز گل جو کہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہی از ون آف دا موسٹ مسوجنسٹ کائنڈ آف ہیومن بینگ، جو کہ خواتین جرنلسٹ کو بیٹھ کے نہ صرف ان کی عزت اچھالتے ہیں بلکہ بہت ساری غلط ویڈیوز جو کہ اے آئی جنریٹڈ ہوتی ہیں ان کو بھی پوسٹ کرتے ہیں. اب چونکہ ظاہر ہے کہ آپ بھی حکومت کے ساتھ تو بیٹھے ہیں وفاق میں. آسمہ شرازی صاحبہ کے ساتھ پچھلے دنوں خاصی غلط ٹویٹس شہباز گل کے ٹویٹر ہینڈل سے ہوئی. میں خود شکار رہی ہوں اس ٹویٹر ہینڈل کا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو صرف پاکستان میں بین کرنا ہے؟ کیا اسپیکٹرم کیا ہونا چاہیے ان اکاؤنٹس کو ہینڈل کرنے کے لیے؟ فروت، پہلی بات تو مجھے آپ یہ بتا دیں کہ شہباز گل گیا کیسے یہاں سے؟ پہلا سوال تو میں یہ کروں گا. سوری کیا یہ پاکستان سے گیا کیوں، کیسا گیا؟ اسی حکومت نے چھوڑا ہے نا. ٹھیک ہے، پہلا سوال تو یہ ہے. اور یہ شخص بدتمیزیوں کا آئی جی تھا. میرے ساتھ ایک شو میں اتنی غلیظ گفتگو اس نے کی ہے، میں نے برداشت کی ہے. بریک میں تو خیر میں نے اس کو اچھی خاصا سمجھا دیا ہے، لیکن پھر وہ انسان کا بچہ بن گیا. اب بھی وہ اداروں کے بیچ میں من گڑت خبریں اپنی طرح سے. تو میں یہ کروں کہ وہ جو راجہ عادل ہے اور وہ دوسرا کیا نام ہے اس کا، احتساب کا، وہ ان کے ساتھ یہ سارے جو بھگوڑے ہیں جو پاکستان کے دشمن ہیں اور باہر جا کے بڑے. اور یہ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ شہباز گل وہ شخص ہے جس کی بیوی اسکالرشپ پہ پاکستان سے گئی اور وہی امریکہ میں سیٹل ہو گئی ہے. جب یہ خود یہاں پہ وزیر تھے اس دنوں کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. تو بات یہ ہوتا ہے. اور پھر یہ بندہ کون تھا؟ امریکن نیشنل. آیا کس کے کندھوں پہ چڑھ کے آیا اور پھر کس کے کندھوں پہ واپس گیا؟ پی ٹی آئی کی حکومت تو ختم ہوگی، اس کے بعد یہ گئے نا. پھر وہ جو میڈیکل اس نے ڈرامہ کیا. بہرحال میں یہ کہوں گا، میں نے ایک مرتبہ اسمبلی میں اسپیچ کی تھی، علی بھائی کو یاد ہوگا. میں نے کہا جو پاکستان کے خلاف بول رہے، جتنے پاکستانی جو محب وطن ہے وہ نہیں، جو پاکستان کے خلاف بول رہے، پاکستان اداروں کے خلاف بول رہے، سب کا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلاک کیا جائے. تو پی ٹی آئی کے لوگوں نے صرف وہ لکھا کہ جو پاکستانی ہے اس طرح چلا ہے. میں آج بھی مطالبہ کرتا ہوں جو پاکستان کے خلاف بول رہے ہیں، پاکستان کے اداروں کے خلاف بول رہے ہیں، نہ صرف اس کی حقہ پانی بند کر دے، اس کی شناختی کارڈ وہ سارے بلاک کر دے، بلکہ میں کہتا ہوں ان کی فیملی کے بھی بلاک کر دے تاکہ اس کو مجبور کر کے لایا جائے اس کو. اور پھر یہ جو دنیا بھر سے جو ہمارے معاہدے ہیں، ہم نے ریمنڈ ڈیوس حوالہ کر دیا ہے، یہ ساری چیزیں ہم حوالے کرتے، ہمارے حوالے کوئی نہیں ہوتا ہے. پھر جب ہماری باری آتی ہے تو بولے وہ تو ان کا قانون ہے. بھائی تو ان کا قانون ہے تو ہمارا قانون. شروعات تو وزیر داخلہ نے کر دی ہے، محسن نقوی صاحب نے شہزاد اکبر اور ان کے خلاف. میں کہتا ہوں کم آئیے، 2 آدمی کا نام لیے، یہ جتنے بھی پاکستان دشمن ہیں، چاہے وہ 1 ہو یا 1 کروڑ ہو، ان سب کو وہ سبق سکھانا چاہیے کہ ان کی اگلے پچھلے نسلیں یاد رکھیں. ٹھیک، میں علی بخاری صاحب سے بھی یہی سوال کرنا چاہوں گی. علی بخاری صاحب، سوال یہی سادہ سا ہے کہ یہ جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس آپریٹ ہو رہے ہیں، انکلوڈنگ عمران خان صاحب کا اپنا اکاؤنٹ وچ از انڈر ویجیلنس، یہ آپ لوگ ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کے تو اکاؤنٹ کو آپ لوگ اون کریں گے، لیکن یہ جو باقی اکاؤنٹ چل رہے ہیں، فار انسٹنس شہباز گل صاحب جس طریقے کی باتیں کرتے ہیں، یا دیگر جو لوگ ہیں یوٹیوبرز اور جو ملک سے بھاگ کے چلے گئے سو کالڈ جرنلسٹ، اور جو پروپوگیٹڈ اکاؤنٹس ہیں، ڈو یو اون دیٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فروا آپ کا. دیکھیں فروا، 2-3 چیزیں ہیں، یہ 2-3 چیزیں مکس اینڈ میچ ہو گئی ہیں. میں تو خود چیئرپرسن پیمرا COC بھی رہ چکا ہوں اسلام آباد فیڈرل ایریا کا. دیکھیں لیجسلیشن آپ نے کرنی ہوتی ہے اور اس کے بعد اس کو ایگزیکیوٹ بھی کرنا ہوتا ہے. یہ ایک
पार्ट ऑफ द दिस पिक्चर है। दूसरी साइड पे ये होता है कि हम बड़े आराम से बड़े आसानी से कह देते हैं फलाना अगेंस्ट पाकिस्तान है, फलां अगेंस्ट के पाकिस्तान है, फलां अगेंस्ट स्टेट है, फलां अगेंस्ट इंस्टीट्यूशन है। ऐसे नहीं होता। देखें हमारे पास क्या पैरामीटर्स है, क्या मेजर्स हम अडॉप्ट कर सकते हैं। क्या जज्जल ज़ियाउल हक वो साहब ने ट्वीट्स ज़ुल्फ़िकार अली हैं भुट्टो को जो मंजर आम पर हैं, वो अकाउंट्स हैं जो इस तरीके से ऑपरेट हुए। मेरी आप बात सुन लेना। देखें जब हम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को हैंग हुआ और जनरल ज़ियाउल हक साहब का दौर था तो उस टाइम मलिया लोधी साहिबा बहुत बड़ी जर्नलिस्ट है, उनके ऊपर भी एलिगेशंस थे। और मीर मुर्तज़ा भुट्टो साहब भी उस टाइम गद्दार थे, बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा भी गद्दार थी। उसके बाद हम आगे चलते हैं, जब मियाँ साहब बाहर गए तो मुशाहिद हुसैन सैयद जैसा बंदे को भी किस तरह टॉर्चर और किस तरह चीज़ों से गुजरना पड़ा। मैं डिटेल में नहीं जाता हूँ, आप मुझसे बेहतर जानती हैं। मैं भी एक छोटा सा हिस्ट्री का स्टूडेंट रहा हूँ, आप लोग भी हैं। इसी तरह जब अब हमारा दौर आ रहा है, हम विक्टिमाइज हो रहे हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइज हो रहे हैं, बहुत से एलिगेशन हमारे ऊपर भी आ रहे हैं। लेकिन बात ये नहीं है, बात है एक पैरामीटर और एक प्रॉपर तरीके से एक लाइन ड्रॉ करने की। ये लाइन है भाई, ये लाइन को जो भी अबूर करेगा, चाहे वो फरवा हो, चाहे वो अली हो, अली बुखारी हो, चाहे वो XYZ जो भी हो, वो नहीं इसके अंदर है। इंस्टीट्यूशन जो भी है फरवा, देखें इट्स अ पार्ट ऑफ अ स्टेट, इट्स नॉट स्टेट। स्टेट वो है जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 7 आपको बताता है। मैं तो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करूंगा एज अ पाकिस्तानी सिटीजन, आप भी कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करेंगे एज अ पाकिस्तानी सिटीजन। तो स्टेट के कुछ एलिमेंट्स होते हैं, स्टेट के कुछ ऑर्गन्स होते हैं। तो वन ऑफ द ऑर्गन इज आपका इंस्टीट्यूशन कोई भी है, जुडिशरी भी है, हमारी पाक फौज भी है, इसी तरह और जितनी चीजें हैं। सो द इशू ये है कि हमने ये देखना होता है कि ये जो लार्जर नेट में बात हो रही है, इसको किस एंगल में किया जा रहा है, किसके साथ मंसूब किया जा रहा है, ये पर्सन स्पेसिफिक है या इंस्टीट्यूशन स्पेसिफिक है। उसके बाद आप एक जाके लाइन ड्रॉ करते हैं, लाइन ड्रॉ करने ऑपरेट हुए हैं और जिस पे तलाल चौधरी साहब ने ब्रीफिंग दी है आप लोगों की, तो जाहिर है कि आपने खुद ही बता दिया कि यू हैड अ वेरी कीन ऑब्जर्वेशन। मुझे बताएं कि इनके जो ट्वीट्स आपने कभी देखे होंगे, इत्तेफाक होगा, आपको ये कैसे लगे ट्वीट्स? हाउ डू यू डिफाइन इट? देखिए मैं तो जाती तौर पे अपनी बात करूं तो मैं इतना सोशल मीडिया का वो एक्टिविस्ट भी नहीं, और मुझे शायद यूज करना भी नहीं आता, हैंडलर भी नहीं। सबसे ज्यादा सोशल मीडिया पे एक्टिव है। मैं नहीं है, दुनिया सारी में है। मैं तो कहता हूं कि मैं इस मामले में, आप मुझे कह लें कि मैं इलिटरेट हूं, बट समहाउ द अदर फेसबुक भी यूज करता हूं, मैं अपना ट्विटर भी यूज करता हूं, द अदर थिंग्स भी चीजें आती हैं। अब बात यह है इसके अंदर कि ये तो आप मुझे एक चीज बता दें, दुनिया सारी में मतलब हम तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री है ना, हम तो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं आते, शुमार होते हैं, हम तरक्की याफ्ता भी नहीं है। मुझे तरह तरक्की याफ्ता ममालिक की कुछ एग्जांपल्स दिखा दें जिस तरह इस तरह के मामलात जो आपके सोशल मीडिया के लोग हैं उनको कर दिया गया और उनको स्क्रू अप कर दिया गया, और जो कि पॉलिटिकली मुखालिफ लोग हैं, जो कि आपके पॉलिटिकली मुखालिफिन हो, और उनको इस तरह स्नैप करके कर दिया गया हो। मुझे अगर मैं जुबान की बात करूं तो मुझे तो मरियम बीबी जो हमारी CM है, उनकी बहुत सी क्रक्स बातें याद हैं। अभी कुछ अर्सा कबल ही उन्होंने हाथ तोड़ दूंगी, उंगलियां तोड़ दूंगी और इस तरह की एज अ CM बात की। मुझे मरियम औरंगजेब साहिबा के अल्फाज अगर मैं दोहराऊं या अज़मा बुखारी साहब के दोहराऊं तो शायद मैं और आप भी दोहरा भी नहीं सकते इस लेवल पे। तो अगर कल मेरी गवर्नमेंट आ जाती है, बट प्रॉब्लम ये है प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान जो हैं वो सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलाने की भी बनी है। फॉर इंस्टेंस स्पेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकाउंट से शुरू हुई, इमरान खान साहब के दौर में इसको लगाया गया और स्टार्ट किया गया। ये दोनों जमातें बैठी हुई हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं इनको। ये शायद आइडिया बहुत बात है। मैराथन रेस ये जो की गई, ये फंड रेजिंग, ये टेलीथॉन जो है, ये इमरान खान साहब के दौर में हुई। तो इंटरलिंक कर रही है। नहीं सर, मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ दैट योर अकाउंट मैं तो आपसे एक चीज और समझना चाहता हूँ ना। देखिए मुझे एक चीज और समझा दें फरवा, दुनिया में आज यूनाइटेड स्टेट्स की बात कर रहा हूँ, 30% लोग जो हैं आपका टेलीविजन उनका देखते हैं। तो सर यूनाइटेड स्टेट्स में जब कोई बंदा सोशल मीडिया पे धमकी डालता है तो उसको उठाते नहीं, मेरी यार सुन लेना, मेरी यार उठाते नहीं है स्टेट के खिलाफ जब कोई बंदा बात करता है। परवा आपकी बात मैंने अंडरस्टैंड कर लिया, मेरी सुन। देखें दुनिया में आपको तरक्की करनी पड़ती है। आप जो है रेडियो से टेलीविजन पे आए, टेलीविजन से प्रिंट मीडिया के बाद आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के बाद आप सोशल मीडिया आ चुका है। अब इससे आगे कोई चीज आएगी, आप आगे जाएंगे। और ये पॉलिटिकली नहीं, हर दुनिया में ऐसे होता है। एक बहुत बड़ी कंपनी होती थी और दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी थी, 1200 प्लस एम्प्लॉयज थे, CEO से जहाज उनके थे, खड़े के खड़े रह के खत्म होगी। तो आप जब तक आगे प्रोग्रेस नहीं करते हैं, 1919 के आप निकाल के ले आए और उस हिसाब पे कहें हम पॉलिटिकली तकरीरें करेंगे और सड़कें नालियां गलियां बना के तकरीरें करेंगे, ट्रेंड चेंज हो गया है ना पॉलिटिकली, उसका ट्रेंड चेंज हो गया। मेरे पास कोई निशान नहीं था। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं ना जी, मैं यही गुफ्तगू थोड़ी सी और भी आगे बढ़ाती हूं। प्लीज आपसे थोड़ी सी इजाजत से मैं कहता हूं कि ये सोशल मीडिया खाली आपकी इस्लाह भी करता है, आपको एजुकेशन भी करता है, आपको एजुकेट भी करता है।
अगर कोई इंस्टीट्यूट के खिलाफ बात कर रहा है, ये तो मेरे पार्टी के, देखिए मेरे पार्टी के जनरल सेक्रेटरी साहब और इसके ऊपर मेरे चेयरमैन ने बड़ा क्लियरली बता दिया कि हम उसको ऑन करते हैं जो हमारा ऑफिशियल अकाउंट होगा ना। हम अब मैं बैठ के कोई चीज लिख देता हूँ, आप मुझे रोक तो नहीं सकते ना, मेरे पे कोई पर्चा हो सकता है, क्योंकि मेरी आज़ाद सहाफत का भी आपको हक है, आज़ाद गुफ्तगू का भी। मैं कहूंगा जी मुझे फरवा आपकी ये बात नहीं अच्छी लगी, तो क्या आप कहेंगे मैं एंटी एलिमेंट हो गया हूँ? मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं तो एक पार्टी स्टांस तो बड़ा सीधा सा है कि हम तो जो ऑफिशियली हमारी साइट होगी, जो ऑफिशियली हमारा ट्विटर होगा, जो ऑफिशियली हमारा इंस्टाग्राम होगा, जो ऑफिशियली हमारा फेसबुक होगा, हम तो उसको ऑन करेंगे। जो नहीं होगा उसको तो किसी और तो हमारी पार्टी का मैं इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि जाहिर है कि आप इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल को तो डिसोन नहीं करते, और जो ट्वीट्स वहाँ से हुई हैं सीम्स लाइक कि यू ओन दैट एज वेल। अली गौहर बलोच साहब, फिर इसका नतीजा तो ये बहुत ज़्यादा हार्श निकलने वाला है, जो कि मुझे भी लग रहा है पिक्चर की इस तरफ देखते हुए। बात ये है कि ये शुगर कोटेड बातों से मसले हल नहीं होंगे। पाकिस्तान की रियासत को और पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता चल रहा है कि ये डिजिटल दहशतगर्दी कौन करवा रहा है। पाकिस्तान के हर बच्चे को पता चल चुका है कि जाफर एक्सप्रेस के हमला आवरों को सपोर्ट कौन कर रहा है। पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता चल चुका है कि बानी पीटीआई से जब कोई मुलाकात करने जाता है तो उसको ये क्या हदायत देते हैं और वो हदायत क्यों दी जाती हैं, और उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर उन हदायत के क्या ट्रेंड चलाए जाते हैं कि पाकिस्तान में किस तरह से आग लगानी है, पाकिस्तान में किस तरह से लॉकडाउन्स करने हैं, किस तरह से आपने फिर दोबारा वफाक के ऊपर हमला आवर होना है। ये सारी चीज़ें जो हैं ये किसी अब ढकी छुपी हुई नहीं रही। अब इसको आप सिर्फ इतना कह के कि वो अकाउंट मेरा नहीं है, मैं अगर 5 गलत अकाउंट चला रहा हूँ, इसका मतलब है कि मैं अली गौहर अगर मैं बैठकर 10 फेक अकाउंट बना लूँ तो जो मर्जी गाली दे दूँ पाकिस्तान को? नहीं, टेक्नोलॉजी है, अब पता चलता है कि ये कौन ऑपरेट कर रहा है, इसका सरगुना कौन है, इसका मास्टर माइंड कौन है। जिस तरह से 9 मई के वाकयात करने का मास्टर माइंड बानी पीटीआई निकला है, अब फैज़ हमीद की गवाही के बाद वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जिस तरह से ये केस सामने चल रहा है, जो उस केस का लास्ट पैराग्राफ आया है, तो ये बातें इतनी सिंपल नहीं है जिस तरह हमारा भाई बता रहा है कि नहीं जनाब वो हम उसको ऑन नहीं करते तो उसको डिसऑन करते हैं। अब तो ट्विटर की लोकेशन भी आना शुरू हो गई हैं, सिर्फ बानी पीटीआई नहीं, उनकी बहनों के अकाउंट भी बाहर से ऑपरेट होते हैं। फिर एक जिस तरह से हदायत दी गई बानी पीटीआई की तरफ से, फिर आप फौरन जब आपके इंडिया के साथ इतने बुरे मतलब रिलेशन हो चुके हैं कि वो आपकी जान का दुश्मन बन चुका है, तो आप जाकर फौरन उनके मीडिया के ऊपर फौरन भागम भाग उन इंडिया के हर चैनल को इंटरव्यू दे रहे हैं और वो आपके इंटरव्यू ले रहे हैं। तो बात ये है कि और जो बाहर बैठे हुए भगौड़े हैं, जिस तरह से वो डिजिटल दहशतगर्दी करवा रहे हैं, जिस तरह से वो शोधा को गालियां दिलवा रहे हैं, जिस तरह से वो आपकी पाकिस्तान की आर्मी को जो जिनके अफसर जवान हर रैंक का बंदा सुबह शाम शहादतें पेश कर रहा है पाकिस्तान की सलामती के लिए, जिस तरह से उनके खिलाफ ट्रोलिंग है। बानी पीटीआई की बहन अंदर जाती है, एक लफ्ज भी आपके बॉर्डर पर शहीद होने वालों के लिए नहीं बोला जाता, एक लफ्ज भी जो है वो फलस्तीन के लोगों के लिए नहीं बोला जाता कि उनके साथ आप इज़हार हमदर्दी कर दें। ये ज़रूर कहा जाता है कि वो बंद कर दो, फौज की ऐसी तैसी फेर दो, हमला उस जगह पर कर दो, उसको गालियां देना शुरू कर दो। इनकी ट्रेनिंग मैंने खुद देखे अली गौहर बलोच साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत के अकाउंट से पैलेस्टाइन के हक में ट्वीट्स, अली मोहम्मद ख़ान साहब का आप प्लीज़ जाके ट्विटर हैंडल चेक करें। आई थिंक बहुत सारी चीज़ें जिस पे हमें बहुत ही सोच समझ के कमेंट करना चाहिए। किसी को भी ये नहीं कहना चाहिए कि उनके दिल ही नहीं है या वो प्रोपोगेट सारी क़यादत प्रोपोगेट करने के लिए। मुझे एक ब्रेक का काज़ा, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक पे जाने से पहले जस्ट वांट टू यहाँ पर मैं अपना पॉइंट दूंगा, यहाँ पर मैं अपना पॉइंट क्विकली। देखें बात यह है कि हज़ारों में से कोई एक बंदा अली, मैं तो बुखारी साहब से भी तवक्को करता हूँ, हो सकता है ये भी करते हो, अच्छी बात है। मैं तो आपके इनके मास्टरमाइंड एक ही हैं, वो बानी पीटीआई हैं और सारी दहशतगर्दी उनके नाक के नीचे होती। बाहर भी जो लोग बैठे हैं वो भी यही काम चला रहे हैं, वो फिजिकली दहशतगर्दी भी करवाते हैं। मतलब जाहिर है जब वफाक पर हमलावर हो गए आप केपीके के बताए। लेकिन सवाल मेरा यही है कि जो अकाउंट्स ऑपरेट हो रहे हैं आप उसको क्या जिम्मेदारी उठाते हैं कि आप उसके ऊपर कोई भेदभाव नहीं करेंगे? ये नहीं होगा कि आप वो सारा मलबा उठा के पाकिस्तान तरीके से पर डाल देंगे। दिस इज वेरी सेंसिटिव। ब्रेक पे जाने से पहले आई वांट टू कोट बेनज़ीर शाह, वन ऑफ द मोस्ट ब्रिलियंट जर्नलिस्ट। एक फेक वीडियो उनकी बनाई जाती है और जिस अकाउंट से वो वीडियोस ऑपरेट होती हैं या रीशेयर या ट्वीट्स होती हैं, रीट्वीट्स होती हैं,
ان میں کچھ اکاؤنٹس ایسے ہیں جن پہ نون لیگ کے جھنڈے لگے ہوئے ہیں اور وہ فیک اکاؤنٹس ہیں یا جو بھی ہے, یہ اب ظاہر ہے کہ بریک پہ آنے کے بعد ہم پوچھیں گے. کچھ وزیر بھی ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. تو سچویشن تو یہ ہے کہ اگر اس معاملے میں آپ نے آنا ہے, اور بالکل پاکستان کے خلاف تو کوئی بات برداشت نہیں ہونی چاہیے, اور کسی کی ماں بہن بیٹی, جیسے طلال چودھری صاحب نے آج فرمایا کہ عزت ہوتی ہے اور یہ فیک اکاؤنٹس عزت پامال کرتے ہیں, تو پھر آپ کو اپنے سوشل میڈیا ہینڈلز کو بھی دیکھنا پڑے گا اور یہ یکساں ہونا چاہیے, تھرو آؤٹ ہونا چاہیے. ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بات تو ہم یہ کر رہے تھے کہ کیسے یہ جو پروپوگیٹڈ اکاؤنٹس ہیں یہ ملک کی عزت کو جو داؤ پہ لگانے کے کام کر رہے ہیں, اس پہ حکومت ایک ایکشن لے رہی ہے اور اچھی بات ہے. کسی بھی سین اسٹیٹ میں یہ کام ہونے چاہیے, مگر سین اسٹیٹ میں گفتگو بھی ہوتی ہے. قادر مندوخیل صاحب, بانی پاکستان تحریک انصاف کے مائنس ہونے کی باتیں بہت زور شور سے جاری ہیں اور یوں لگ رہا ہے کہ شاید یہ قریب معاملات آ بھی جائیں. ایک تو اس پہ رائے دیجیے گا, دوسرا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگنے کی بھی بات ہو رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پابندی لگنی چاہیے؟ نہیں, میں بالکل نہیں سمجھتا ہوں. پی ٹی آئی کے اوپر پابندی پہلے بھی مخالفت کی, آج بھی کریں گے اور آئندہ بھی کریں گے. اور دوسری بات یہ بتاؤں کہ پی ٹی آئی تو از خود ایک جاندار چیز تو نہیں ہے, وہ ایک نام ہے, وہ ایک بس ہے. بس بیٹھنے والوں کی قصور ہو سکتا ہے, بس کی کیا قصور ہو سکتی ہے اگر کوئی دیوار کے ساتھ ٹکرا لے, اور پھر پی ٹی آئی کا نام بدل کے دوسرا نام بھی رکھ سکتا ہے, اس سے کیا فرق پڑے گا. اور پھر ابھی الیکشن میں دیکھا کہ ان کے سمبل بھی لوگوں نے جو نا وہ جانے کی کوشش کی اور جہاں ووٹ ڈال سکے ووٹ بھی ڈالا ہے, یہ بھی ایک حقیقت ہے. اور ماضی میں بھی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر پابندی لگ چکی ہے اور پھر وہ الٹرنیٹ نام پہ بھی آ گئے, بہت سارے آپ کے سامنے. دوسری بات, آپ نے -1 کی بات کی, یقیناً میرے پارٹی کا ترجمان اس کا صحیح جواب دیں گے, لیکن میرے ذاتی رائے یہ ہے کہ بالکل جو ہے نا وہ نہیں مائنس ہونا چاہیے, نہ مائنس فارمولے کو ہمیں ایکسپٹ کرنا چاہیے. میں ذاتی طور پر بتاؤں کہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ بھی حقیقت ہے فروا کہ پاکستان میں -1 کا فارمولا تو آ چکا ہے. آپ کے سامنے الطاف حسین, آپ کے سامنے وہی الطاف حسین ہے, ایک آدمی مائنس ہو گیا, وہی کہ وہی سارا مصطفیٰ کمال اور خالد مقبول اور فلاں سارے آ گئے. دوسرا مثال نواز شریف صاحب کی ہے. نواز شریف صاحب مائنس ہے, شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں, ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہے, کابینہ ہے, تو یہ مائنس نہیں تو اور کیا ہے, اس کو میں کیا کہوں گا. آپ مجھے ایک بات بتا دو کہ نواز شریف صاحب جو پاکستان کو بلایا ہے, انہوں نے وزیر اعظم بنانے کے لیے بلایا نا, اس کو جا کے مری میں بیٹھنے کے لیے تو نہیں بلایا. اور پھر نادرا کی جو ٹیم تھی اس نے ایئرپورٹ پہ انگوٹھے لگائے, 7 منٹ کے اندر اس کے مقدمات ختم ہو گئے. اس غریب کو تو پورا اثر دیا ہوا تھا کہ آپ آ جاؤ, بس آپ ہی وزیر اعظم ہوں گے. تو اس کے بعد جا کے کیوں نہیں, چلو اس وقت پیپلز پارٹی تھی, نہیں مان رہی تھی وغیرہ. میں ایک مثال دے رہا ہوں, فلان نہیں مان رہا تھا, اب تو اس کی سمپل میجورٹی آ گئی ہے. اب تو 170 MNN کی ہے, اب تو پیپلز پارٹی کی بھی ضرورت نہیں ان کو. اب جا کے شہباز شریف صاحب چھوڑ دے سیٹ, اپنے بڑے بھائی کو دے دے جس کے نام پہ پارٹی ہے, جس کو عقائد خود بھی مانتے ہیں. لیکن مائنس ہے نہیں, اسی وجہ سے نہیں کر رہے. میں تو چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کر دے, ابھی تو میجورٹی بھی ان کے پاس ہے. دوسری بات جو علی بخاری صاحب نے کی, میں تھوڑا سا اس پہ بولنا چاہوں گا. علی بخاری صاحب نے فرمایا کہ جو پارٹی کا جو آفیشیل اکاؤنٹ ہے اسی کو آپ فالو کریں گے. تو آپ مجھے بتا دو, آفیشیل اکاؤنٹ میں بعد میں آؤں گا, آپ کے شہباز گل, عادل راجہ, فلاں یہ جتنے بھی لوگ بول رہے ہیں, ایون کیا ابھی تازہ آپ کو جو سینیٹر بنا ہے خرم ذیشان غالباً نام ہے پشاور سے, اس نے جو بیان دیا ہے آپ اس کو ڈسون کریں گے تو آپ کا سینیٹر ہے. باقی جو چھوٹے موٹے آپ کے مورے اس کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں, چلو اس کو بھی چھوڑیے. پھر آپ کی عمران خان کی بہن نے جو انڈیا چینل کو جو انٹرویو دیا تھا اور پاکستان کے تمام چینل نے اس کو نشر کیا ہے, آپ کا کوئی بیان, آپ کا کوئی لیٹر, وہ بعد میں اس پہ تحقیق بھی ہوئی ہے. آپ BBC کا آرٹیکل جا کے پڑھ لیں, وہ فیبریکیٹڈ چیزیں بھی تھی, AI جنریٹڈ چیزیں بھی تھی, اس پہ بڑی واضح تفصیل میں چیزیں بھی آ چکی ہیں. سن ٹھیک, اچھی بات ہے. تو علی بخاری صاحب بڑی زبردست وکیل ہے, تو لگایا 10-20 ارب روپے کے ڈیمیجز کے چینل, ٹی وی چینل کے خلاف اور حکومت کے خلاف. تو بڑا آسان سا فارمولا ہے. نمبر 1 بات, اس کو بھی چھوڑیے. عمران خان صاحب کی تو مان رہے ہیں ٹویٹر اکاؤنٹ, آج بھی پاکستان کے غدار, پاکستان کا دشمن مجیب الرحمان کا جو ہے نا ویڈیو موجود ہے, اس کو کیا کہیں گے. اس کو بھی چھوڑیے. لاسٹ جو خبر ہے فیلڈ مارشل کے خلاف جو بات کی ہے, ٹویٹ کیا, وہ تو آن کریں گے نا, اس نے کیا کہا. اور پھر ایک بات علی بخاری صاحب نے کہی ہے کہ پرسن اسپیسیفک. ارے بابا, پرسن اسپیسیفک تو آپ باجوہ کو بھی کر رہے تھے, فیلڈ مارشل کو بھی کر رہے ہیں,
لیکن جن ایم این اے جن ایم پی ایس سینیٹر نے این یو کورس میں داخلہ لیا ہے, وہ تو ایک کورس ہے, ڈیفینس کے ایک ادارہ ہے. آپ نے کہا جو وہاں کورس کر رہے ہیں وہ صادق اور میر جعفر غدار ہے, تو آپ تو ادارے کو بھی نشان بنا رہے ہو, اسپیسیفک پرسن تو نہیں ہوا. تو یہ ساری چیزوں کا انجام کیا ہوگا؟ آپ کو یقیناً آرٹیکل 19A کا جو ہے نا آپ کو حق حاصل ہے, 19 کا حاصل ہے, آپ کو آرٹیکل 8 سے 28 تک فنڈامنٹل رائٹس آپ کا حاصل ہے, مگر سب کے آگے لکھا ہوا ہے قانون کے دائرے میں, سب کے آگے لکھا ہوا ہے قانون اور لا کے دائرے میں. تو یہ ساری چیزیں تو حدیں تو سارے پار کر چکے ہیں. اب اگر چھوٹا موٹا مقدمہ آپ کے پاس آتا ہے تو پھر آپ پھر جا کے کسی کی پگڑی اچھالتے ہو, کسی کے کارٹون بناتے ہو, کسی کو میں بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ قادر مندوخیل صاحب نے اٹھایا ہے, کا جواب تو آپ کے پاس نہیں ہے نا. میں چاہوں گی اس پہ علی بخاری صاحب اپنی رائے ضرور دیں, لیکن میں علی گوہر بلوچ صاحب سے ایک سوال کرنا چاہ رہی ہوں. بخاری صاحب اگر اجازت ہے آپ کی تو, اگر آپ اجازت دیتے ہیں تو. بلوچ صاحب ابھی مجھے ٹائم سے ضرور دیجیے گا. نہیں میں بالکل دوں گی. مجھے صرف ایک ون لائنر آپ کا جواب چاہیے. ابھی قادر مندوخیل صاحب نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی, اور ان کی بات میں تھا کہ نواز شریف صاحب بھی مائنس ہوئے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب پہ تو پہلی دفعہ فارمولا ایز پر قادر مندوخیل صاحب اسٹیٹمنٹ اپلائی نہیں ہو رہا, یہ تو اپلائیڈ ہو چکا ہوا ہے. تو آپ لوگ تو کہتے ہیں کہ وہ مائنس نہیں ہوئے. دیکھیں بحث یہ نہیں ہے کہ مائنس ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. نواز شریف صاحب کی حکومت ایک بار گرائی, بحث ہی یہ ہے کہ وہ مائنس ہوئے کہ نہیں ہوئے. 2/3 میجورٹی آپ کی اسمبلی میں. نہیں, بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی 3-4 بار حکومتیں گرائی گئی, 3-4 بار جیلوں میں بند کیا گیا. بے نظیر صاحبہ کے ساتھ بھی یہی ہوا. پارٹی کی صدارت ختم کی, ٹھیک ہے, وہ صدر بھی نہیں رہ سکتے تھے. اور آپ کو یہ ان کو تو بڑا وہ اس بات پہ بڑی تکلیف ہوتی ہے نا, اور بڑا کہتے ہیں کہ ہمیں نشان نہیں ملا. پی ایم ایل این کے سینیٹر کو نشان نہیں ملا تھا, اور انہوں نے آزاد الیکشن کانٹیسٹ کیا تھا. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ نہیں میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں بلوچ صاحب, میں نے پھر جانا ہے بخاری صاحب کی طرف, مائنس ہیں کہ نہیں ہیں؟ ڈو یو اگری ود قادر مندوخیل صاحب؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ میں بالکل اس بات سے اتفاق نہیں کرتا, چونکہ نواز شریف صاحب نے خود کہا ہے کہ انہوں نے اپنی مرضی کے ساتھ شہباز شریف صاحب کو پرائم منسٹر بنایا, انہوں نے اپنی مرضی کے ساتھ مریم صاحبہ کو چیف منسٹر بنایا, اور وہ پارٹی کے صدر بھی ہیں, اور وہ معاملات دیکھ بھی رہے ہیں. جب تک ان کی پارٹی کی طرف سے ان کا اپنا فیصلہ تھا کہ وہ وزیر اعظم بنتے رہے, آج بھی پوری پارٹی کی رائے گئی وہ جب انہوں نے شہباز شریف صاحب کو, میں تھوڑی سی کریکشن کرتا ہوں, جب شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانے کی بات ہوئی تھی تو اس سے پہلے آپ کو وہ ساؤنڈ بائٹ یاد ہوگا, آئی وش آئی کوڈ ہیو دیٹ مچ ٹائم کہ میں اس کو نکال کے پلے کر سکتی, جس میں انہوں نے کہا تھا میں 2/3 کی میجورٹی لے کے وزیر اعظم بنوں گا. اینڈ دین واٹ ہیپنڈ وہ سب کے سامنے ہے. یہ ابھی پچھلے سال کی بات ہے جو 8 فروری کو الیکشن ہوئے ہیں. ابھی تو آپ کے پاس 2/3 ہے نا یار اسمبلی میں, بنائیں یار وزیر اعظم, ایم این اے تو ہے. نواز شریف صاحب پارٹی کے صدر ہیں اور قائد ہیں. اس چیز کا فیصلے کے لیے انہیں کوئی مجبور نہیں کر سکتا, یہ فیصلہ خود انہوں نے کرنا ہے. اور پارٹی کے, میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پارٹی کا ہر بندہ انکلوڈنگ شہباز شریف صاحب, سب کی خواہش یہ ہے کہ نواز شریف صاحب خود پرائم منسٹر بنے, لیکن وہ اگر مناسب وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو بنایا ہے تو پھر یہ ان کا اپنا فیصلہ یہ ماننا پڑے. چلے ٹھیک ہے, یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے. کوئی ناراضگی وغیرہ بھی چل رہی ہے؟ یہ ریومرز تو بڑی ہیں, یہ شین اور میم کو الگ کرنے. میں نے تو شین اور میم کا ذکر ہی نہیں کیا, میں نے تو خالی پوچھا ناراضگی کسی بھی قسم کی ہو, نہ شین بولا نہ نون بولا نہ میم بولا. فرمائے ایک جملے کی اجازت دے ضرور, مجھے بھی دے دیجیے گا. میں آپ کی طرف آ رہی ہوں بخاری صاحب, آپ کو اچھا ٹائم دوں گی میں. ایک جملے کی مجھے اجازت دے دے, نون شین والی. یہ قادر مندوخیل صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. ایک منٹ دیکھیں شیخ رشید کہا کرتے تھے مرحوم کہ نون سے شین بنے گا, ہم مذاق اڑاتے تھے. میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک منٹ مندوخیل صاحب, میں آپ کی بات بڑی امپورٹنٹ ہے, میں آپ کی طرف آ رہی ہوں. بلوچ صاحب پلیز کوکلی پورا کیجیے گا, پھر مجھے بخاری صاحب کی طرف جانا ہے. نہیں, اگر آپ کا اشارہ اگر تو ہے کہ ود ان فیملی کو ناراضگی تو کوئی نہیں ہے, اگر آپ کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے تو وہ بھی کوئی نہیں ہے. جب ہوگی تو آپ کے سامنے آ جائے گا. چلے مندوخیل صاحب دیکھیں, جب شیخ رشید کہا کرتے تھے کہ نون سے شین بن گیا تو ہم اور آپ مذاق اڑاتے تھے, وہ تو پریکٹیکلی ثابت ہو گیا کہ وہ شین کی حکومت آ گئی. اب شین کے اوپر میم یعنی مریم جو ہے نا ایوی ہو رہی ہے, اور فروائی یہ بات کی مریم نواز صاحبہ نے تصدیق کی ہے. ایک جلسے میں انہوں نے کہا
کہ میمو شیمو نونو سارے اکٹھے، تو اس کا مطلب مان تو لیے. اور پھر میں ایک اور مثال دوں، نواز شریف صاحب مریم بی بی کی حکومت میں دلچسپی لیتا ہے. آپ ایک پروگرام سنگل بتاؤ پرائم منسٹر ہاؤس میں کہ اس نے اٹینڈ کیا ہو، ایک پروگرام بتاؤ مجھے، تو اس کا مطلب ناراض تو ہے وہ. ٹھیک چلے میں اس پہ تھوڑا سا لمبا بھی تبصرہ کرنا چاہ رہی تھی، لیکن چلے اب کے لیے جانے دیتے ہیں. بٹ انٹرسٹنگ آرگیومنٹ. علی بخاری صاحب، شین میم نون کا تو جو بنا ہے وہ سب کے سامنے ہے. کم از کم وہ پنجاب اور وفاق میں تو بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے یہاں میم بیٹھے ہیں وہاں شین بیٹھے ہیں اور نون جاتی عمر ہے. بٹ آپ لوگوں کا جو آئین ہے وہ عشق کا آئین ثابت نہیں ہوا، تو -1 کرنے کی تیاری آپ خود کریں گے کہ کیا ہوگا، یا یہ لوگ کریں گے؟ دیکھیں فروا، بہت ساری بات نا آپ نے خود کوشچن میں کر دی تھی اور کچھ رہتی ستی کسر قادر بھائی نے نکال دی. تو نیون میم شین یہ تو ساری کلیئر ہوگی. میں تھوڑا سا آپ کو ہسٹوریکل چیزیں بتاؤں. دیکھیں ANP جس کا پہلے نیپ نام ہوتا تھا، ہم تو تاریخ کے اسٹوڈنٹ ہیں، نیپ پہ پابندی لگی، کیا نیپ ختم ہوگی؟ نہیں، وہ ANP بنی اور اس کے بعد جی مار کھاتے کھاتے آج بھی سروائیو کر رہی ہے. جو -1 کے اوپر آ جاتا ہوں میں آپ کا. دیکھیں -1 وہاں پر ہوا ہے جہاں پر پارٹی کے لوگ کمزور تھے، جہاں پر لوگوں کے پاس ووٹس نہیں تھی، جہاں لوگوں کی ماس روٹس لیول پہ کوئی پذیرائی نہیں تھی. پیپلز پارٹی کو بھی ہم جب اسکول پڑھتے تھے تو سنتے ہوتے تھے کہ جی بے نظیر -1 ہو جائیں گی اور فلاں -1 ہو جائے گا اور چلتے رہیں گے. نہیں ہوئی، شہید ہو گئی لیکن -1 نہیں ہوئی. سملرلی ہم نے چلتے ہوئے دیکھا، اب ہمارے تک بات آ گئی. اس سے قبل اگر آپ میاں صاحب کی بات کریں نا، -1 تو وہ ہوئے نا، وہ -1 تو ہیں وہ. اور اس سے پہلے آپ اگر الطاف حسین صاحب کی بات کریں، وہ بھی -1 ہے، کیونکہ ان کے پاس عوامی پذیرائی حاصل نہیں تھی. یعنی یہ -1 کا فارمولا بے نظیر بھٹو صاحبہ پہ اپلائی نہیں ہوا، لیکن نواز شریف صاحب پہ بھی اپلائی ہو چکا ہے. آپ کہہ رہے ہیں قادر مندو کمزور تھے نا. دیکھیں نواز شریف صاحب پہ تو اپلائی ہونا ہی تھا نا، اور ان کمزور تھے، لیڈرشپ کمزور تھی، فالوورز کمزور تھے، پارٹی کمزور تھی. پروف کہ یہ فارمولا آپ پہ بھی اپلائی ہو جائے گا. میری بات سن لیں، ہم پہ تو پچھلے 4 سال سے ہو ہی رہا ہے نا. ہمیں تو یہی مار کے ایون اینڈ ادروائز گھر سے نکلتے ہیں، کچہری کے علاوہ کہیں اور میں جاتا ہوں تو ایک پرچہ ہو جاتا ہے نیا. یہ تو پوزیشن ہے ہمارے یہاں پر. ایون اینڈ ادروائز کھڑے ہوئے ہیں نا، آپ سے بات بھی کر رہے ہیں، آپ کو جواب بھی دے رہے ہیں، عوام کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ساری چیزیں ہیں. لیکن جو بات ابھی کہی نا علی گور بھائی نے، میرا بڑا ان کا عزت احترام کا رشتہ ہے، تھوڑا سا اصلاح تو کر لینا. جو باتیں آپ ہم پہ کہہ رہے ہیں، کچھ عرصہ پہلے میمو گیٹ میں بھی یہ تھی، کچھ عرصہ پہلے ڈان لیکس میں بھی یہی آئیں. ہمارے بارے میں تو نہیں تھی وہ. یہی انڈیا تھا، یہی انسٹیٹیوشنز تھے ہمارے، انہی کے بارے میں آج کے سٹنگ CM کی اور آج کے سٹنگ پریزیڈنٹ کے حوالے سے باتیں کی گئی تھیں. یہ تو اس طرح نہ کیا کریں، وہ بات کریں جو سب کو ایکسیپٹیبل ہو. ادروائز میں آپ چیز بتاؤں ایک آپ کو فروا، میں نے ساری ہسٹری دیکھی. یہ جو ان کی پارٹی ہے نا، جس کو میاں نواز شریف صاحب سو کالڈ ہیڈ کرتے تھے، کیونکہ 80 سے لے کے آج تک دیکھیں یہی جوڈیشری کے بلو آئی چائلڈ رہے، یہی اسٹیبلشمنٹ کے بلو آئی چائلڈ رہے. کبھی ان کو اس طرح کی کٹ مارنی پڑی جتنی ہمیں پڑ گئی یا جتنی پیپلز پارٹی کو اس دور میں پڑی. اور اس سے آگے ایک چیز بتا دوں، آج بھی یہ ایکسیپٹیبل ہے. اگر آنےسٹ ہو کے دیکھیں، آپ لاہور سٹی میں رہتی ہیں، آپ کا لاہور شہر ہے، آپ میاں صاحب کو دیکھیں، وہ بھی ڈاکٹر صاحبہ سے 35,000 ووٹ سے ہارا ہوا ہے. ایون اینڈ ادروائز 17 سیٹوں والا پرائم منسٹر بیٹھا ہے، اور میں مان لیتا ہوں رود ہو گئے پیپلز پارٹی کی 30 35 40 سیٹیں ہیں. ایون اینڈ ادروائز وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ 17 سیٹوں والے آپ کو just one thing, just one liner, اور وہ یہ ہے کہ 9 مئی پیپلز پارٹی یا نون لیگ نے نہیں کیا. اٹس اے ہیوج تھنگ. جس دور میں 90s کی سیاست کا آپ ذکر کر رہے ہیں، بار بار ہم اس کو دہراتے ہیں، بلوچ صاحب نے بھی کیا ہے. سر اس وقت ٹویٹر ہینڈلز نہیں تھے. دیٹ از گوئنگ ٹو اسٹے دیئر فار ایور. The lines that Imran Khan has crossed is inevitable. نہیں، اس کو تھوڑا سا اب مجھے آپ سے اجازت چاہیے تھوڑی بات کمپلیٹ کرنے کی. پہلے میں پچھلا بتا دوں آپ کو کہ ان کے پاس تو مین پاور تھی نہیں، اور یہ ایکسیپٹیبل آج بھی اس لیے ہے کہ 17 سیٹوں والا پرائم منسٹر ہے اور بلاول 35 سیٹیں لے کے بھی باہر بیٹھا ہوا ہے. میننگ بائی کہ یہ ابھی بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے پیپلز پارٹی والے بھی. اب بات یہ آ جاتی ہے، ذرا پاس ٹریک ریکارڈ نکالیں. کیا الفاظ جنرل ضیاء الحق صاحب کے بارے میں بی بی شہید سمیت لوگوں نے استعمال کیے؟ کیا اس ٹائم ٹویٹر ہوتا، یا ٹویٹر آج کی تاریخ میں اس کو ذرا ٹرانسلیٹ کر کے دیکھ لیں تو کہاں تک جاتے ہیں؟ کون سے الفاظ تھے جو میاں نواز شریف صاحب نے پرویز مشرف صاحب کے بارے میں نہیں ادا کیے، یا ان کی بیٹی نے، یا ان کے بھائی نے، یا ان کی فیملی ممبرز نے نہیں کیے؟ اور ریسنٹ پاسٹ میں آ جاتا ہوں میں فروا، بہت دور نہیں جاتا ہوں. یہی آپ کے ڈیفینس منسٹر صاحب کی اسپیچ نکال لیجیے گا جو فلور آف دا ہاؤس لگائی ہے انہوں نے. کیا وہ ٹالریٹیبل ہے؟ اس کے لیے ٹویٹر کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو کسی بھی قسم کے انسٹاگرام کی ضرورت نہیں ہے. لائیو اسپیچ کی، فلور آف دا ہاؤس کی ذرا ایک دفعہ اپنے پروگرام میں لگا لیجیے گا. میں بھی دوبارہ اپنی یادداشت تازہ کر لوں گا، علی گور صاحب کی بھی ہو جائے گی، قادر بھائی کی بھی ہو جائے گی، اور عوام کی بھی ہو جائے گی. تو اس طرح نہیں ہوتا. اگر آپ ان چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں، یہ تو لائیو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جن کو بٹھایا آپ نے، اور ان کے جو الفاظ تھے وہ شاید آپ اور میں دونوں ہم ادا نہیں کر سکتے. تو اس طرح نہیں ہوتا کہ ٹویٹر ہینڈلز کیسے ہو رہے ہیں. ٹویٹ تو آپ روک نہیں سکتے کسی طرح بھی. آپ لوگوں کو یہ ایک ایسا انسٹرومنٹس آ چکے ہیں
टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस चली जा चुकी है कि कोई बंदा बाहर बैठा हुआ है, बाहर बैठ के तो ट्वीट कर रहा है, वो गलत यानी कर कि रहा है, सही कर रहा है, आप कैसे मुझे रोकें? आपकी गुफ्तगू तीसरी से चीज़- ये तीसरी तासुर चीज़ मिला मैं है। मैं जी दो जी, चीज़- क्विकली नहीं प्लीज, भाई, वक्त मुझे खत्म हो पूरी गया। तो कर लेना भी। जी जी, मुझे तीसरी चीज सिर्फ ये बता दें कि ये जो बार बार हमें कहा जाता है कि जी आपके ट्वीटर्स, आपकी ट्वीट, आपके लोग, जरा बता दें, जब मरियम साहिबा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में होती थी, इनके बाला साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो ये जो दानियाल साहब हैं, दानियाल अजीज की बात नहीं कर रहा हूँ, जो दानियाल रावलपिंडी से चौधरी अभी साहब भी की बात 302 कर के रहे हैं। मुल्ज़िम हैं, जी दानियाल चौधरी साहब किसको हेड करते थे, कौन उस टाइम लगाता था, पूरा मरियम का मीडिया कौन हैंडल करता था? क्या कर रहे हैं? ऐसे ना करें, इस तरह नहीं होती। आज भी जरा उठा के देख लें आप, अगर मैं इनकी सारी पिछली ट्वीट्स देखें और सोशल मीडिया देखें, सर तो सर किसके खिलाफ आपके थी तो वो सारी? खैबर तो पख्तूनख्वा आज जो में आप करोड़ों क्राइटेरिया रुपए हमारे गए खिलाफ बना रहे सरकारी हैं, खाते ये में, क्राइटेरिया सोशल के मीडिया पीछे अकाउंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ट्रांसफर हुए हैं। बहुत शुक्रिया तीनों का ज्वाइन करने के लिए। नाजरीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफिज़।